बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। साल का आखिरी दिन है और बड़ी बड़ी खबरों के साथ ही ये साल का आखिरी दिन है, और जो गुजर भी रहा है वो जो मामलात है ना, वो सिमटने का वक्त हो गया है, जिसकी एक टेंटेटिव डेट मैंने आपको 20 जनवरी दी कि 20 जनवरी तक पाकिस्तान में बहुत से मामलात खुलकर आ जाएंगे। इमरान खान साहब की रिहाई और दीगर मामलात केसेस से मुतल्लिक ये सब कुछ इसी महीने के अंदर डिसाइड होना है। और अब जिस तरीके से आज दिन था मंगल का, इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से मुलाकात थी, बहनों से मुलाकात थी, ज़ौजा से मुलाकात थी, वकला से मुलाकात थी। आज उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी गुफ्तगू, और जो उधर हमारे कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, उनकी गुफ्तगू देख के, वकला की गुफ्तगू देख के अंदाजा हो गया कि जनाब ये सारे भी अब इत्मीनान में आ चुके हैं इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से। वो जो मुज़ाकरात जिसकी डेट कहीं 2 जनवरी को दी गई थी और 17 दिन का गैप दिया गया था उसके दूसरे सेशन के लिए, लेकिन कहीं बहुत मजबूती से और बड़े तशख़्ख़ुस के साथ कुछ मुज़ाकरात की कार्रवाइयाँ इस तरीके से जारी भी हैं। ऐसे नहीं इमरान खान साहब एक के बाद एक स्टेटमेंट दे रहे हैं, ऐसे नहीं जावेद चौधरी साहब, जावेद लतीफ़ साहब बहुत ज़्यादा तकलीफ़ और अज़ियत में नज़र आ रहे हैं, ऐसे नहीं अचानक से ख्वाजा आसिफ साहब को एकदम मुँह बंद कर लिया गया है, ऐसे नहीं अता तारड़ वाइट पेपर देने के बाद अब पता नहीं किसी और पेपर को ढूंढते में नज़र आ रहे हैं। कहीं कुछ है जिसकी वजह से स्पॉयलर्स के मुंह इस वक्त बंद होते हुए नजर आ रहे हैं। इसकी तफसील बताता हूँ। जो आज इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, उनकी बहन क्या कहती है, उनके वकला क्या कहते हैं, किस माहौल में मुलाकात हुई, किस जगह पे बात हुई, बुशरा बीबी साहबा जिस प्रोटोकॉल के साथ आई, वो मुलाकात एक तवील अरसा तक जारी रही। उस मुलाकात पे के हवाले से जो कहा जा रहा है ये कितनी अहम है, ये कहा जा रहा है कि वो 20 नवंबर वाली मुलाकात जिसमें कहा था कि बहुत सी चीज़ें डिसाइड हो सकती है, डिसाइड हो चुकी थी, बिल्कुल स्पॉयलर्स आए जिन्होंने सारी सिचुएशन को ज़ाया किया। या उस मुलाकात की भी कुछ तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। कराची की सूरत हाल वो भी बड़ी नाजुक हो गई, बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है, बल्कि हो गई है। वो मनाजिर जो है वो बड़ी तकलीफ दे हैं, जिस तरीके से सख्त सर्दी के अंदर बैठे हुए जो लोग हैं एहतजाज करने वाले, उनके ऊपर रेंजर्स और पुलिस कार्रवाई करती हुई नजर आ रही है। उसकी भी कुछ तफसील बतानी है। और जो ऐलान आया हमारे जज्बातुल मुस्लिमीन से, इस सूरत हाल में कम अज़ कम उसको अफोर्ड नहीं किया जा सकता, उस ऐलान को। या ये हुकूमत की कहते हैं वो कजफहमी है कि वो शायद हम समझ रहे हैं कि ओहो पूरे पाकिस्तान में ताकत का इस्तेमाल है तो इधर भी कर लिया जाए। नहीं, यहाँ इनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने जा रही है। बहरहाल मैंने बताया कि साल का आखिरी दिन है, बड़ी खबरों के साथ है, लेकिन अगर मैंने गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला खालिद खुर्शीद साहब का जिक्र नहीं किया तो ये बुरी बात होगी। आज बड़ा फैसला दिया जी उनके खिलाफ। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद गिलगित बल्तिस्तान की जो हुकूमत है ना, उसको भी कश्मीर की हुकूमत की तरह ख़त्म किया गया था, और बड़े ड्रामाई तरीके से इनको नाअहल करार दे के करार दिया गया था। फिर उनके वालिद साहब ने इलेक्शन लड़ा, फिर उनके इलेक्शन का नतीजा होल्ड कर लिया गया, बहरहाल वो जीत गए। बहरहाल एग्रेसिव सियासत करते हैं और उनके कुर्बानियाँ बहुत हैं। इमरान खान साहब से मोहब्बत, दोगले आदमी नहीं है। और संजानी में उन्होंने मोहसिन नकवी साहब से मुतलिक और डिक्टेटरशिप से मुतलिक बहुत बड़ी तकरीर की थी, बहुत बड़े जुमले थे जिसका बाकायदा तौर पर ट्रेंड तक चल पड़े थे, हैशटैग्स तक चल पड़े थे। वो मैं अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, कतन मुनासिब नहीं, कुछ बच्चे वगैरह भी सुन रहे होंगे, लेकिन बहरहाल धुआंधार उनका खिताब था। इमरान खान साहब के हवाले से बहुत ज़्यादा जज्बाती भी हैं। एक वक्त था कि ज़मान पाक में गिलगित बल्तिस्तान की सिक्योरिटी होती थी, और जब पूरे पाकिस्तान की पुलिस और स्पेशली पंजाब पुलिस उधर थी, और वहाँ पर क्रैकडाउन में सबसे पहले खालिद खुर्शीद साहब के जो कारकुन थे और उनको ही सबसे पहले साइड पे किया गया था। उसी के हवाले से साली वायरलेस वगैरह चली थी कि सबसे ज़्यादा खतरनाक ये लोग हैं इमरान खान साहब की सिक्योरिटी के हवाले से। बहरहाल मोहसिन नकवी साहब से मुतालिक उन्होंने सख्त जुमले बोले थे। फिर आज एटीसी की अदालत ने, गिलगित की एटीसी की अदालत ने, तो अब याद रखिए इनकी कोई जान मान नहीं है गिलगित बल्तिस्तान की एटीसी की अदालत। इधर सुप्रीम कोर्ट को कोई नहीं देख रहा, तो गिलगित बल्तिस्तान की एटीसी की अदालत को क्या देखेगा, और वो किसके अंडर कंट्रोल है वो अभी आपको बताता हूँ। उस एटीसी की अदालत को कंट्रोल कौन करता है वो भी अभी मैं आपको बताता हूँ। आज उन्होंने उनको ना 34 साल कैद की सज़ा सुना दी है जी, कि उन्होंने खालिद खुर्शीद ने सिक्योरिटी दारों को धमकियाँ दी थी, और ये जुर्म है उनका। और गिरफ्तार करने का भी फौरी तौर पर हुक्म दिया है। उन्होंने बेसिकली डिक्टेटरशिप के ज़रिए मोहसिन नकवी बहुत सख्त जुमले बोले थे। यानी मोहसिन नकवी को उन्होंने सिस्टम का बेनिफिशरी कहा था। मतलब तौहीन मोहसिन नकवी ही उनका सबसे बड़ा जुर्म है। और ये जीबी के साबिक वज़ीर आला हैं। एक डिप्राइव्ड इलाके है गिलगित बल्तिस्तान का, डिप्राइव्ड इलाका। यहाँ के लोग बुनियादी अपने उन हकूक़ के हवाले से भी बहुत ज़्यादा तशना रहते हैं, और जहाँ होल्ड सिक्योरिटी दारों का ही है जी, एफसीए ने ये कहा जाता है, होल्ड सारा उन्हीं का ही है। हर जगह जगह पे रेंजर्स की और वो गिलगित स्काउट्स वगैरह की उधर सिक्योरिटीज़ वगैरह भी लगी हुई है, और पकेट्स वगैरह भी लगी हुई है। तो इस हद तक हसास इलाका,
اور اس حساس علاقے کے ایک وزیر اعلیٰ کو اس طریقے سے سیاسی سزا سنانا بہرحال یہ بڑا تکلیف دہ اور اس کا بڑا امپیکٹ آ سکتا ہے، بہت امپیکٹ آ سکتا ہے۔ یہ تو ایک نشست کو جیتنے کے لیے یہ 3 دن تک سردیوں پہ سڑکوں پہ بیٹھے رہتے ہیں۔ میں نے خود گلگت بلتستان کے کافی الیکشنز کور کیے ہیں اور یہ غلط پیغام جائے گا، میرے حساب سے یہ غلط پیغام جائے گا۔ اور تبھی اسد کیسر صاحب وہ کہہ رہے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان سے، خدا کا واسطہ چیف جسٹس آف پاکستان سے کر رہے ہیں، جسٹس یحییٰ آفریدی سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ سر پلیز انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر نوٹس لیں، سر پلیز اپنی اور عدلیہ کی عزت کی خاطر آپ یہ نوٹس لیں، یہ کہہ رہے ہیں۔ اور یہ نہیں اے ٹی سی ججوں کے حوالے سے، اے ٹی سی کی عدالتوں کے حوالے سے آج فواد چودھری صاحب کی جانب سے جو خط لکھا گیا ہے وہ بھی اس بات کی غمازی کرتی ہے۔ جسٹس شہزاد ملک ہیں جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے، جنہوں نے عدلیہ میں جو ایجنسیز کی انوالومنٹ کے حوالے سے، مداخلت کے حوالے سے انہوں نے بڑا نوٹس وغیرہ بھی لیا تھا، سرگودا کے جج والا پھر جس کی بنا پر انہوں نے خطاب بھی کیا تھا بار سے، اور پھر اس سزا میں ان کو ایلیویٹ کر دیا گیا تھا سپریم کورٹ میں، کیونکہ یہاں پھر جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو لے کے آنا تھا، تو ان کو خط لکھا ہے جی، انتظامی جج بھی ہیں نا یہ شہزاد ملک صاحب، سپریم کورٹ کے جج ہیں اور انتظامی جج ہیں پورے پاکستان کی اے ٹی سی، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کی جتنی بھی عدالتیں ہیں ان کے، اور ان کو انہوں نے خط لکھ کے بولا ہے، بلکہ سارا معاملات ہی اوپر ہی کر کے رکھ دیے ہیں۔ اور ملک شہزاد صاحب نے خطاب کرتے ہوئے اعلان کیا تھا نا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کے خلاف لڑ رہے ہیں، یہ انہوں نے خطاب میں الفاظ استعمال کیے تھے۔ فواد چودھری صاحب نے خط لکھا اور کہا کہ پھر جو فیصل آباد اور راولپنڈی کی عدالتوں کی کارروائی ہے نا، اے ٹی سی کی عدالتوں کی کارروائی، اس کی سر سی سی ٹی وی فوٹیج محفوظ کی جائے تاکہ آپ دیکھیں، آپ کو پتہ چلے کہ جج کس طریقے سے غیر قانونی اور ماورائے قانون پروسیڈنگز کر رہے ہیں۔ زبانی احکامات کچھ اور ہوتے ہیں اور تحریری آرڈر کچھ اور آتا ہے، اور وہ بالکل مختلف ہوتا ہے۔ اگر ٹرائل صرف رسمی کارروائی ہے تو وقت ضائع نہ کریں، سیدھی سیدھی سزا سنا دیں، یہ انہوں نے کہا۔ یعنی کارروائی کچھ اور ہوتی ہے، حکم کچھ اور ہوتا ہے، اور پھر جو جج صاحب کو لکھوایا جاتا ہے کہیں اور سے وہ کچھ اور ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ رسمی کارروائی ہے تو ٹھیک ہے، سیدھا سزا سنائیں، ختم کریں بات، یہ چیز تھی۔ ادھر سخت سیکیورٹی میں آج بشرا بی بی صاحبہ بھی پہنچی عمران خان صاحب کے پاس، اور کے پی کے کی سرکاری سیکیورٹی تھی، اور اڈیالہ جیل میں نہ بشرا بی بی صاحبہ کی ملاقات وہ علیحدہ تھی، عمران خان کی بہنوں سے ملاقات، عمران خان کے وکلا سے ان کی وہ ملاقات تھی، اور بشرا بی بی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ملاقات نہایت ہی اہم ہے، کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ سی ایم ہاؤس میں ہی رہتی ہیں، اور گائیڈ لائنس کے حوالے سے بہت سی چیزوں کے حوالے سے یہ بہت اہم تصور کی جائے گی۔ بشرا بی بی سی ایم ہاؤس، علی امین گنڈا پور، اور علی امین گنڈا پور جن کے ساتھ رابطے میں، اس حوالے سے میں وایا کہہ رہا ہوں۔ لیٹس سی وہاں کیا ہوتا ہے، میں اس کو خیر اتنا فورس سے نہیں کہتا، لیکن یہ کنفرم ہے کہ یہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی ملاقات جو تھی یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل تھی۔ ہاں، علیمہ خان صاحبہ جب باہر آئی ہیں تو انہوں نے بڑی زبردست گفتگو کی، نہایت مطمئن نظر آ رہی تھی، نہایت پیشنس اور سکون تھا۔ وہ خیر ان کے ہمیشہ ہی بڑا صبر ہوتا ہے، لیکن آج تھوڑی ذرا باڈی لینگویج، اور ادھر کے رپورٹرز بھی یہی بتاتے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم سب پر امید ہے کہ عمران خان صاحب رہا ہوں گے، انہوں نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں، انشاءاللہ ان کا عظیم الشان استقبال کریں گے۔ مطلب وہ جلد ہی باہر آنے کی عمران خان صاحب کی پیش گوئی کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ اس بار عمران خان وکٹری کا نشان نہیں، مٹھی کا نشان، یعنی پنچ کا نشان بنا کر، مکے کا نشان بنا کر باہر آئیں گے۔ یہ وہی نشان تھا جو وزیر آباد میں جب ان کو گولی لگی تھی، پھر انہوں نے کیوں کیا تھا، یہ ان کا بڑا جسے کہتے ہیں نا ٹرینڈی ان کا یہ نشان ہے کہ بھائی گھبرانا نہیں ہے، بھائی یہ والی چیز دیکھا وہ اس کے ساتھ آئیں گے۔ تو یہاں تک کہ عمران خان صاحب کے جو وکلا تھے، آج ان کی اڈیالہ جیل میں جو ملاقات کرائی گئی وہ بھی کانفرنس روم میں بڑے پروٹوکول بسکٹ چائے کے ساتھ کروائی گئی ہے، جو رپورٹ ہوا ہے، یعنی بڑی رسپیکٹ کے ساتھ کروائی گئی ہے کانفرنس روم میں۔ فیصل چودھری صاحب جو ملے عمران خان صاحب سے آج، انہوں نے باہر آ کے میڈیا سے گفتگو کی، اور انہوں نے کہا ہم نے عمران خان صاحب اندر فکر مند تھے، جو باہر موجود قیدیوں کے حوالے سے، 26 نومبر کے قیدیوں کے حوالے سے، ان غائب ہونے والے لوگوں کے متعلق انہوں نے کہا آج ہم نے عمران خان صاحب کو بریفنگ دی کہ اسلام آباد، پنڈی اور اٹک میں 4500 کارکنان قید تھے، جن میں سے 2100 کو رہا کروا لیا گیا ہے، باقی کی تگ و دو جاری ہے۔ پنجاب میں قید 99% لوگ باہر رہا ہو چکے ہیں۔ تو بہرحال ان کی اوورال جو گفتگو تھی اس سے یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ کہیں نہ کہیں تسلی والی ایک پوزیشن ہے۔ یہ لوگ معاملات کو دیکھتے ہوئے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ لٹسی پروردگار کرے، کوئی نظر بد نہ لگے، اور یہ تمام معاملات افہام و تفہیم کے ساتھ حل ہو جائیں تو سب سے بہتر ہے، چاہے جتنی مرضی اڑان پاکستان والی چیزیں ہوں، اللہ کرے وہ بھی کامیاب ہو، لیکن یہ تمام نتی ہیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے ساتھ۔ یہ جتنے ویژنز ہیں، جو کچھ بھی ہے، 1000
ارب ڈالر کی جو سرمایہ کاری اور اس پلان کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں، اور یہ سب پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا ہے. ایسے کام کا کیا فائدہ کہ عوام کو یقین نہیں. تو اس کے ساتھ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو اس موقع پر اسپوائلرز وغیرہ سے ذرا بچنا نہایت اہم ہوگا. میں دوسرا آپ کو بتاؤں، کراچی کے حالات ڈیفینیٹلی کافی زیادہ خراب ہے. 8 مقامات پر صبح وزیر اعظم نے بھی آگے بتا دیا، 8 مقامات پر جو دھرنے تھے جن میں سے 5 کو ختم کرا دیا، 3 کے لیے بھی تگ جاری ہے. اور ایسے میں جب اچھی خاصی لاٹھی چارج کراچی کے علاقے نمائش میں ہوئی ہے، تو سربراہ مجلس المسلمین پاکستان سینیٹر علامہ ناصر عباس صاحب نے سندھ کے تمام اضلاع میں دھرنا دینے کا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا طاقت کا استعمال کرتے ہو، دھرنے کے شروع اس بات کو یقینی بنائیں کہ دوران احتجاج عام شہریوں کو تکلیف نہ پہنچے. پیپلز پارٹی نے دھرنے کے پرامن شہریوں پر تشدد کر کے اپنی آمرانہ سوچ کی عکاسی کی ہے. نہتے شہریوں پر دھاوا بول کر پیپلز پارٹی نے اپنے قائد ذوالفقار علی بھٹو کی جمہوری فکر اور اقدار کو پامال کیا ہے. پیپلز پارٹی کی قیادت کو جمہوریت سے آمرید کا 56 سالہ سفر مبارک ہو. پی پی لیڈرشپ میں جھانک لے کہ عام عوام پر تہمکانہ اور عامرانہ انداز حکومت کس کا وتیرہ رہا ہے. تو سر یہاں تو بڑے بڑے اعلان ہو گئے، یہ جہاں 5 دھرنے ختم کروانے کے چکر میں تھے یہاں وہ ہو گئے. سب سے بہتر طریقہ تھا کہ آپ ادھر بات کریں. پارا چنار میں جو دھرنا دیا تھا ادھر بات کریں، ادھر کا دھرنا ختم، وہ تسلی تشفی ہو گئی تو یہ سارے دھرنے ویسے ختم ہو جائیں گے. یہ چیز ہے، پہلے طاقت کا استعمال ہو رہا ہے. یہ صورتحال میں آپ کو بتاؤں یہ گلے پڑ سکتی ہے، کوئی چھوٹا موٹا احتجاج نہیں سمجھیے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.